सुपर 8 में शाहीनों की सेमीफाइनल तक रसाई की जंग। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड आज मद्दे मुकाबिल होंगे। मैच बारिश से मुतासर होने का खदशा। गुज़श्ता रोज भी शदीद बारिश और गीली आउटफील्ड की वजह से कौमी क्रिकेट टीम का प्रैक्टिस सेशन मनसूख करना पड़ा। T20 वर्ल्ड कप में कौमी टीम का पलड़ा भारी। अब तक खेले गए 7 मैचेस में से 5 में ग्रीन शर्ट्स ने मैदान मारा। 2 मैचेस में न्यूजीलैंड ने मैदान फतह किया। कीवी क्रिकेटर मार्क चैपमैन का कहना है कि हमें पाकिस्तान के साथ खेलने का तजुर्बा है, जानते हैं क्या प्लान करना है। कौमी हेड कोच माइक हैसन ने कहा 6 महीने से मेहनत की और सुपर 8 के लिए तैयार है। बाबर आजम को मालूम है कि उसका पावर प्ले में स्ट्राइक रेट 2 से कम है। ये वो रोल नहीं जो हमें बाबर से चाहिए। पंजाब में कम उम्र की शादी पर मुकम्मल पाबंदी से मुतल्लिक ऑर्डिनेंस तैयार। 18 साल से कम उम्र लड़के या लड़की की शादी जुर्म करार। चाइल्ड मैरिज रेस्ट्रेंट ऑर्डिनेंस पंजाब असेंबली के आइंदा इजलास में पेश किया जाएगा। निकाह रजिस्ट्रार को कम उम्र शादी रजिस्टर्ड करने पर 1 साल कैद और 1 लाख रुपया जुर्माना होगा। 18 साल से जायद उम्र के शख्स को कम उम्र लड़की से निकाह पर कम से कम 2 साल कैद होगी। कम उम्र की शादी में मुलविस बालिग शख्स को 5 लाख रुपए तक जुर्माना होगा। शादी के बाद कम उम्र के साथ ताल्लुकात को चाइल्ड अब्यूज़ करार दे दिया। चाइल्ड अब्यूज़ पर 5 से 7 साल कैद और कम से कम 10 लाख रुपए जुर्माना किया जाएगा। कम उम्र बच्चों को शादी के लिए पंजाब से बाहर ले जाना चाइल्ड ट्रैफिकिंग तस्वुर होगा। सरपरस्त या वालिदैन को कम उम्र की शादी कराने पर 2 से 3 साल कैद की सज़ा होगी। 1929 का पुराना चाइल्ड मैरिज रेस्ट्रेंट एक्ट मनसूख कर दिया। लड़के और लड़की के लिए शादी की उम्र कम से कम 18 साल होना लाजिम है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ट्रंप का नया इक़दाम। तमाम ममालिक पर 10% टैरिफ आयद कर दिया। टैरिफ से मुतालिक एग्जेक्टिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए। व्हाइट हाउस के मुताबिक 24 फरवरी से तमाम ममालिक पर नया टैरिफ फौरी तौर पर नाफिज होगा। 150 दिन के लिए अमरीका दरामद होने वाली अशिया पर 10% ड्यूटी आयद होगी। बाज़ अशिया इस आर्जी ड्यूटी से मुस्तस्ना होंगे। तमाम मुआहिदे बरकरार हैं, सिर्फ तरीक़ाकार मुख्तलिफ होगा। गुज़श्ता रोज़ अमरीकी सुप्रीम कोर्ट ने सदर ट्रंप का टैरिफ बढ़ाने का इक़दाम कालअदम करार दे दिया था। अदालत ने कहा सदर ट्रंप ने अपने इख्तियारात से तजावुज़ किया। रिपोर्ट के मुताबिक 14 दिसंबर तक टैरिफ की मद में 134 अरब डॉलर्स की रकम वसूल की गई। डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट के फैसले को शर्मनाक करार दे दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा अदालत गैर मुल्की मुफादात से मुतासर हुई। सुप्रीम कोर्ट के जज सियासत ज़दा लगते हैं। दूसरे ममालिक खुशी से नाच रहे होंगे। हमारे पास प्लान बी है, पहले से लगे टैरिफ भी बरकरार रहेंगे। मुझे किसी भी मुल्क के साथ तिजारत बंद करने का इख्तियार हासिल है। सदर ट्रंप का एक बार फिर पाक भारत जंग का तस्करा। वज़ीर आज़म की भी तारीफ। शहबाज शरीफ ने कहा आपने जंग रोक कर करोड़ों लोगों की जानें बचाई। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला लाकानूनियत पर मबनी करार दिया। सोशल मीडिया पर जारी पैगाम में नायब सदर ने कहा कि अदालती फैसला साफ और सादा अल्फाज में कानून शिकनी है। सदर डोनाल्ड ट्रंप के पास टैरिफ आयद करने के दीगर कई इख्तियारात मौजूद हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अमरीका का 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके लंदन वापस पहुँच गए। वज़ीर आज़म ने अमरीका में बोर्ड ऑफ पीस के इफ्तिताही इजलास में शिरकत की। इजलास में अमरीकी सदर ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की तारीफ़ें की थीं। साहिबजादा हामिद रजा को पीटीआई ने अकेला छोड़ दिया। एक्स अकाउंट से शिकवे भरे अंदाज में पोस्ट लिखा साहिबजादा हामिद रजा को जेल में 111 दिन से जायद हो चुके। इत्तेहादियों में कोई रहनुमा उनसे मुलाकात के लिए पहुंचा। किसी की मुलाकात की फ़ोटो आपके पास हो तो ज़रूर शेयर कीजिए। तहरीक इंसाफ सियासी जमात नहीं कलिट है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने एक पोस्ट में लिखा बानी पीटीआई के सिवा हर लीडर को गालियां पड़ चुकी और पड़ती रहेंगी। बानी के मुफादात की कुर्बान गाह पर वर्कर रहनुमा सब भीड़ चढ़ जाते हैं। बैरिस्टर अकील मलिक ने कहा पीटीआई अमलन एक ही शख्सियत के गिर्द महदूद दिखाई देती है। कई माह से जेल में मौजूद इत्तेहादी जिन्होंने पूरी जमात हवाले कर दी। पीटीआई क़यादत की जानिब से उनके हक में कोई मौसर आवाज़ बुलंद नहीं की गई। पीपल्स पार्टी के नासिर हुसैन शाह ने कहा अब भी उन लोगों से ये तवक्को कर रहे हैं जो पार्टी नहीं फैन क्लब है, जो एक मखसूस शख्स के गिर्द घूमते हैं और उससे आगे पीछे नहीं कुछ नजर आता। हमारी हमदर्दी आपके साथ है।
آج تمام مادری زبانوں کے احترام اور فروغ کے عزم کا تجدید کا دن ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا مادری زبانوں کے عالمی دن پر پیغام۔ صدر نے کہا، مادری زبان شناخت، وقار اور بہتر مواقع کی بنیاد ہے۔ اردو رابطے کی زبان، لیکن مادری زبانیں وراثتی علم کی بنیاد ہیں۔ کسی زبان کے زوال سے منفرد فکری زاویہ بھی مانند پڑ جاتا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا، مادری زبان ہماری شناخت، ثقافت اور تہذیبی ورثے کی بنیاد ہے۔ ہر بچے کو اپنی مادری زبان میں تعلیم اور اظہار کا حق حاصل ہے۔ کثیر لسانی تعلیم شمولیت، مساوات اور پائیدار ترقی کے لیے ناگزیر ہے۔ وزیر داخلہ سے گلگت بلتستان کے نگران وزیر اعلیٰ یار محمد خان کی ملاقات۔ الیکشن، سیکیورٹی، امن و امان اور سیاحت کے فروغ پر تبادلہ خیال۔ وزیر داخلہ نے کہا، گلگت بلتستان میں سی ٹی ڈی کو جلد آپریشنل کیا جائے گا۔ سی ٹی ڈی کو جدید ٹیکنالوجی، اسلحہ، مدد مہیا کی گئی۔ گلگت بلتستان کی تمام ضروریات کو پورا کریں گے۔ آڈیو لیک کیس، علی امین گنڈاپور نے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس اسلام آباد میں سرنڈر کر دیا۔ عدالت نے فرد جرم عائد کر دی، ملزم کا صحت جرم سے انکار۔ علی امین گنڈاپور کے خلاف اشتہاری کی کارروائی ختم کر دی۔ ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری منسوخ۔ عدالت نے اگلی سماعت پر استغاثہ کے گواہان کو طلب کر لیا۔ عدالت نے کیس کی سماعت 6 اپریل تک ملتوی کر دی۔ پنجاب میں مخیر افراد کے اشتراک سے نگہبان دسترخوان سج گئے۔ روزہ داروں کی دسترخوان پر قورمہ، بریانی، روح افزا، پکوڑوں، سموسہ اور دیگر لوازمات سے تواضع۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی رمضان نگہبان دسترخوان سجانے پر اظہار تشکر۔ کہا، پنجاب بھر میں 300 سے زائد نگہبان دسترخوان شروع کیے گئے۔ ہر فرد کی ضرورت کا خیال رکھنا ہمارا فرض ہے۔ رمضان میں ٹوپی، تسبیح، عطر اور مسواک کی مانگ میں اضافہ۔ دکانداروں نے دام بڑھا دیے، شہری مہنگے داموں اشیاء خریدنے پر مجبور۔ پچھلی رمضان کی نسبت اس رمضان جو ہے نا، مہنگائی کافی زیادہ ہے، تو جو ہم نے 6 آئٹمیں لینی تھی ہم 3 بمشکل لے سکے ہیں۔ چائے نواز بھی مہنگی ہے، باقی عطر بھی بہت زیادہ مہنگا ہو چکا ہے، اور حکومت کی طرف سے بھی چاہیے کہ ان چیزوں پہ رمضان مبارک میں ہول سیل لیول پر ان کا ریٹ بھی کم کیے جائیں۔ حکومت سندھ کا کراچی کے لیے مزید نئی بسیں جلد متعارف کروانے کا فیصلہ۔ سینئر وزیر شرجیل انعام ایمن کی زیر صدارت اجلاس۔ کہا، ریڈ لائن بی آر ٹی پر کام کی رفتار مجموعی طور پر تسلی بخش ہے۔ تمام متعلقہ ادارے روزانہ کی بنیاد پر پیش رفت کو یقینی بنائیں۔ تعمیراتی کاموں کے دوران متبادل ٹریفک پلان پر سختی سے عمل درآمد کروایا جائے۔ بی آر ٹی منصوبوں کے ساتھ نئی بسوں کا آغاز شہری زندگی میں مثبت تبدیلی لائے گا۔ عدالتی فیصلے پر عمل کروانے کے لیے شناختی کارڈ بلاک کرانا غیر قانونی قرار۔ سپریم کورٹ نے سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ عدالت، شناختی کارڈ کوئی لگژری نہیں، زندگی گزارنے کی بنیاد ضرورت ہے۔ شہری کو شناختی کارڈ سے محروم کرنا زندگی کا بنیادی حق چھیننے کے مترادف ہے۔ کیا عدالتیں رقم واپسی کے لیے کل بجلی پانی کے کنیکشن کاٹنے کا بھی حکم دیں گی؟ سیکشن 51 کے تحت شناختی کارڈ بلاک کرنے کی کوئی گنجائش نہیں۔ 2016 میں ٹرائل کورٹ نے درخواست گزار کے خلاف رقم کی ڈگری جاری کی۔ رقم کی عدم ادائیگی پر ٹرائل کورٹ نے شناختی کارڈ بلاک کرنے کا حکم دیا۔ ایک بار ٹریگر دبایا جائے اور نشانہ لگ جائے تو ملزم کا ارادہ واضح ہو جاتا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اقدام قتل کے ملزم کی عبادت ضمانت گرفتاری درخواست خارج کر دی۔ جسٹس خادم حسین سومرو نے کہا، ملزم اپنی ناقص نشانے بازی کو ضمانت کے لیے رعایت کی بنیاد نہیں بنا سکتا۔ دستیاب شواہد اور جرم کی سنگینی کو مد نظر رکھتے ہوئے ملزم ضمانت کی رعایت کا حقدار نہیں۔ ملزم پر مدعی کی اہلیہ اور بیٹے پر فائرنگ کر کے انہیں زخمی کرنے کا الزام ہے۔ کچے کے علاقوں میں حکومتی رٹ برقرار رکھی جائے گی، شرپسند عناصر کو دوبارہ قدم جمانے نہیں دیں گے۔ آئی جی پنجاب راؤ عبدالکریم کی زیر صدارت اجلاس۔ کہا، کچے میں پنجاب حکومت کے منصوبوں کو بھرپور سیکیورٹی دیں گے۔ پولیس کو آپریشن کے لیے وسائل فراہم کرنے پر وزیر اعلیٰ پنجاب کے شکر گزار ہیں۔ کچے کے حساس مقامات، تنصیبات کی سیف سٹی کیمروں کے ذریعے مؤثر مانیٹرنگ کا لاہ عمل طے کیا جائے گا۔
پیر محمد شاہ کو دوبارہ ڈی آئی جی ٹریفک کراچی تعینات کر دیا گیا، نوٹیفیکیشن جاری۔ 30 جنوری کو پیر محمد شاہ کا تبادلہ کر کے انہیں ایس این جی ڈی بھیج دیا گیا تھا۔ مظہر نواز شیخ کو ڈی آئی جی ٹریفک کا اضافی چارج سونپا گیا تھا۔ پیر محمد شاہ اپنی ذمہ داریاں دوبارہ سنبھالیں گے۔ مظہر نواز شیخ بطور ڈی آئی جی ہیڈ کوارٹر واپس اپنے عہدے کا چارج سنبھالیں گے۔ اقوام متحدہ کو مالی بحران کا سامنا، امن مشنز متاثر ہونے لگے۔ شہریوں کے تحفظ اور تشدد کی روک تھام پر سنگین الزامات کا خدشہ۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مندوب عاصم افتخار نے کہا کہ امن مشنز عالمی امن و سلامتی کے لیے ناگزیر ذریعہ ہیں۔ 2,50,000 سے زائد پاکستانی اہلکار 48 مشنز میں خدمات انجام دے چکے۔ 182 پاکستانی امن اہلکاروں نے اقوام متحدہ کے پرچم تلے جانیں قربان کی۔ مالی وعدے کمزور پڑے تو دستے فراہم کرنے والے ممالک متاثر ہوں گے۔ فرانس کے فوجیوں سے کھیل ہی کھیل میں گولی چل گئی، ایک اہلکار ہلاک۔ واقعہ پیرس کی فوجی تربیت گاہ میں پیش آیا، جہاں 4 فوجی اہلکار گیم کھیل رہے تھے۔ سر پر گولی لگنے سے فرانسیسی فوجی شدید زخمی، فوجی کو ہسپتال لے جایا گیا لیکن وہ جاں بر نہ ہو سکا۔